डॉक्टर साहब आपसे 15-20 मिनट। भाई साहब आपका वक्त हो गया खत्म, बाकी लोग को वक्त दूं क्या नहीं मैं? जी 15 कोई और भाई सवाल साहब, के लिए? बाकी लोग को वक्त मुझ कर दीजिए। जी, बहुत शुक्रिया आपका। कोई और सवाल के लिए? कोई बहन के शोबे से कोई गैर मुस्लिम है? कोई गैर मुस्लिम सवाल पूछना चाहता है बहनों के शोबे से? Assalamualaikum, sir. गैर मुस्लिम? No, sir. हाँ, so please wait. Inshallah, just wait for a few minutes. After the non-Muslims finish, inshallah, I will give you a chance. और कोई गैर मुस्लिम है? यहाँ कोई गैर मुस्लिम है? यहाँ कोई गैर मुस्लिम है ये माइक्रोफोन पे? जी, राइट साइड पे कोई गैर मुस्लिम है अबू? अच्छा, पूछ सकते हैं आप। हाँ मैम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, मेरा नाम इंशाल यूसुफ है और मैं स्कूल लाइफ से एक एथियस्ट की लाइफ गुजार रहा हूँ, लेकिन मैंने समटाइम्स बहुत कोशिश की कि मैं मुसलमान हो जाऊँ, और मैंने बहुत कोशिश की कि मैं एक मुसलमान की ज़िंदगी गुजारूँ, क्योंकि मैंने आपके भी बहुत से लेक्चर सुने और बहुत ज़्यादा मैं इस्लाम से इंस्पायर हूँ। बट द रीज़न इज़ के मज़हब इस्लाम के मुताबिक कुफ्र और इस्लाम के बीच में जो फ़र्क है वो नमाज है, लेकिन मैंने बहुत कोशिश की कि क्या मैं नमाज़ पढ़ सकता हूँ या नहीं, और मैंने अपने बहुत से दोस्तों को देखा कि क्या आप नमाज़ पढ़ते हो, तो मुझे यही पता चला वो कभी पढ़ते हैं कभी नहीं पढ़ते। सो क्या एक मुस्लिम बहैसियत मुस्लिम क्या नमाज़ पढ़े बगैर खुद को मुस्लिम कह सकता है कि नहीं? थैंक यू। भाई साहब का सवाल है कि वो एथियस्ट कहते हैं अपने आप को, और कहते हैं कि वो इस्लाम की तरफ आने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन नमाज नहीं पढ़ते, और उनने देखा उनके दोस्तों कभी नमाज पढ़ते कभी नहीं पढ़ते। तो उनका मेन सवाल है कि अगर कोई शख्स नमाज नहीं पढ़ता है, मुस्लिम है, लेकिन नमाज कभी पढ़ता है कभी नहीं पढ़ता है, वो अपने आप को मुसलमान कह सकता है क्या? नंबर 1, मुस्लिम कहने के लिए 2 शर्तें हैं। नंबर 1, जो माने अल्लाह सुब्हाना व तआला एक है और उसके अलावा कोई माबूद नहीं। नंबर 2, वो ये माने कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के आखिरी रसूल है। ये 2 चीज कोई शख्स अगर मानता है तो वो मुस्लिम हो सकता है। उसके बाद एक होता है प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, एक होता है नॉन प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, एक होता है वेरी स्ट्रॉन्ग प्रैक्टिसिंग मुस्लिम। तो खाली मुस्लिम बोलने के लिए ये 2 शर्तें काफी है। अगर वो शहादत देता है और कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, कि मैं शहादत देता हूं कि अल्लाह एक है, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और अल्लाह एक है और अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है, तो ये बोलने से वो मिनिमम क्राइटेरिया पूरी कर देता है। बाद में तो लेवल्स तो बहुत है, सैकड़ों हजारों लेवल है, लेकिन मिनिमम ये रिक्वायरमेंट है। आप पूछेंगे शराब पीने से मुस्लिम शराब पी सकता है? पीना नहीं चाहिए। पीता है और बोलता है मैं गलत करता हूं फिर भी मुस्लिम है, लेकिन प्रैक्टिसिंग मुस्लिम नहीं है। आप समझे? एक शख्स अगर शराब पीता है, कुरान की आयत है सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 90, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्नमल खम्रु वल मैसरू वल अंसाबु वल अस्लामु रिज्सुम मिन शैतान फज्तनिबू लअल्लकुम तुफ्लिहून। ए मोमिनो, खमर, जुआ खेलना, फॉर्च्यून टेलिंग, आइडल वर्शिप, ये शैतान के हथकंडे हैं, इनसे बचो ताकि तुम सफलता पाओ। तो कुरान और सही हदीस की रोशनी में एकदम साफ है कि मुसलमान शराब पीना मुसलमान के लिए हराम है। लेकिन अगर कोई मुस्लिम पीता है और कहता है कि मैं गलत कर रहा हूं, तो उसे काफिर नहीं कहेंगे, उसे कहेंगे एक मुसलमान जो अल्लाह के अहकामात पे अमल नहीं कर रहा है। अगर वो कहता है कि शराब पीना इस्लाम में जायज है, तो वो अल्लाह के उस अहकाम को झुटला रहा है। जिस तरीके से पहले भाई साहब ने पूछा काफिर किसको कहते हैं, अगर एक मुसलमान गलत करता है, हराम करता है और कहता है कि मेरे से गलती हुई लेकिन मैं उसको बंद नहीं कर सकता हूं, तो उसे काफिर नहीं कहेंगे।
اگر وہ اسی طریقے سے کون انسان اگر نماز نہیں پڑھتا ہے, بولتا ہے پڑھنا چاہیے لیکن میں لیزی ہوں, میں آلسی ہوں. ایک وہ شخص ہوتا ہے جو ایک بار نماز پڑھے, 2 بار پڑھے, تو کوئی بھی حالت میں اسے کوئی کافر نہیں کہہ سکتا. اللہ کے رسول کی حدیث ہے اللہ کے رسول کی حدیث ہے صحیح مسلم کی, جس میں کہا گیا ہے کہ کفر اور ایمان کے درمیان ہے صلاح. کفر اور ایمان کے درمیان ہے صلاح. تو اس سے علماء استدلال لیتے ہیں. ایک گروپ یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی شخص بالکل نماز نہیں پڑھتا ہے, ایک بھی نہیں, تو کافر ہو جاتا ہے. دوسرے علماء کی یہ رائے ہے کہ اگر وہ نماز نہیں پڑھتا ہے لیکن کہتا ہے کہ پڑھنا چاہیے, میری سے غلطی ہے, تو اسے کافر نہیں کہیں گے. کہیں گے وہ مسلمان جو اللہ کے احکامات پہ عمل نہیں کرتا ہے. اسے کہیں گے وہ اچھا پریکٹسنگ مسلم نہیں ہے. تو اس میں علماء کے 2 گروپ ہے. ایک گروپ کہتے ہیں اگر وہ ایک بھی نماز نہیں پڑھے گا تو آٹومیٹکلی کافر ہو جاتا ہے, بیسڈ آن دس حدیث کہ ایمان اور کفر کے درمیان صلاح ہے. دوسرا گروپ یہ کہتا ہے اگر اس نے صلاح نہیں پڑھی لیکن بولتا ہے کہ پڑھنا چاہیے, میں غلطی کر رہا ہوں, تو اسے کافر نہیں کہیں گے, کہیں گے کہ ہی از ناٹ اے پریکٹسنگ مسلم. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو اس کے اندر اختلاف ہے, لیکن منیمم کرائٹیریا کوئی بھی انسان کو مسلم کہنے کے لیے ہے کہ وہ مانے کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے؟ جی بالکل مانتے نا؟ جی. آپ مانتے ہیں اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے؟ نہیں. آپ مانتے ہیں اللہ کی کوئی مورتی نہیں ہے؟ نہیں. ماشاءاللہ. آپ مانتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے؟ جی بالکل. آخری پیغمبر ہے؟ جی. تو میرے حساب سے آپ مسلم ہیں. مسلم تو ہے, پریکٹسنگ مسلم آستے آستے ہوں گے. تو اگر آپ مانتے ہیں کہ اللہ ایک ہے, اللہ کے رسول آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں, تو آپ منیمم کرائٹیریا پہ ہے. منیمم کافی نہیں ہے. ہمیں کوشش کرنا چاہیے کہ جتنے کر سکے اتنا کرے, لیکن یہ منیمم میں. آپ نے کہا کہ آپ نماز نہیں پڑھتے. آپ نے نماز کبھی زندگی میں پڑھی یا نہیں پڑھی؟ میں اپنی زندگی میں کبھی پڑھی یا نہیں پڑھی؟ جی. پر کتنے بار پڑھی؟ اٹس ناٹ کاؤنٹیبل. ماشاء اللہ, اتنے بار پڑھی کیا پتہ نہیں. یعنی اس کا مطلب سینکڑوں بار پڑھی نا, ناٹ کاؤنٹیبل. برابر کہ نہیں؟ الحمدللہ. لاسٹ کب پڑھی آپ نے؟ آخری بار کب پڑھی نماز؟ I think couples of some months ago. ماشاء اللہ, ناٹ بیڈ. تو آپ اپنے آپ کو ایتھیسٹ کیوں بولتے ہیں؟ Because the reason is کہ جو میں نے کوشچن آپ کے سامنے رکھا ہے کہ کچھ مسلمس ہیں سم ٹائمس نماز پڑھتے ہیں سم ٹائمس نہیں, اور جو میرا سوال یہ تھا کہ کفر اور اسلام کے بیچ میں جو فرق ہے وہ نماز ہے, جو کہ اب مجھے کلیئر ہو گیا. تو اسی وجہ سے کوئی بھی عالم یہ نہیں کہیں گا کہ آپ نے 2 مہینے پہلے نماز پڑھی, کبھی پڑھتے. کوئی بھی عالم دنیا میں یہ نہیں کہیں گا کہ آپ کافر ہیں. اگر بالکل نہیں پڑھتے اور بولتے پڑھنا ضروری نہیں ہے تو بولیں گے آپ سمجھے نا. اور آپ نہیں پڑھتے, سالوں سال نہیں پڑھ رہے, اور تو کچھ عالم کہیں گے کہ آپ, لیکن آپ تو ماشاءاللہ پڑھتے, اتنے بار پڑھا آپ کو یاد بھی نہیں. تو یہ پہلے آپ اپنے دماغ سے غلط فہمی نکالیے. برابر؟ ٹھیک ہے. تو میرے حساب سے آپ مسلم ہیں. ہو سکتا ہے کہ یو آر ناٹ اے گڈ پریکٹسنگ مسلم, ہو سکتا ہے آپ گڈ ہے, آپ پتہ ہی نہیں آپ کو. آپ میرے حساب سے, میں آپ کو جانتا نہیں ہوں, ہو سکتا ہے کہ آپ اچھے مسلمان ہیں, کیونکہ انسان کیسا ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ جانتا ہے. برابر نا؟ تو اگر کوئی لوگ نے آپ کو غلط فہمی کر کے اسلام سے دور لے کے جا رہے تو غلط لوگ ہو. ہمیں چاہنا چاہیے کہ لوگ کو اسلام کے قریب لے کے آئے. سمجھے نا؟ تو بہت بار مسلمان کیا کرتے ہیں, وہ اتنے فتوے دے دیتے ہیں, ایسے بات کرتے کہ مسلمان کو غیر مسلمان بناتے. آخرت میں تو ان کی چمپی ہوئی, غلط چیز بولیں گے
تو آخرت میں اللہ تعالیٰ بولے گا بھائی میرا بندہ تھا تھوڑی غلطیاں کر رہا تھا, آپ نے تو اس کو ایک دم آؤٹ کر دیا بھائی. تو وہ بھی آؤٹ ہو سکتے ہیں, سمجھے نا, وہ بھی آؤٹ. کیونکہ ایک اللہ کے رسول کی حدیث ہے, اگر آپ کوئی مسلم کو کافر بولتے تو واپس آپ کے اوپر آ جاتا ہے. اگر کوئی مسلم کو آپ کافر کہتے اور وہ کافر نہیں ہے تو آٹومیٹکلی وہ آپ کے اوپر آ جاتا ہے. تو یہ تکفیر بہت کامن ہے. آپ دیکھتے ہیں کوئی بھی مسلمان ایک دوسرے کو کافر کہہ رہا ہے, یہ بہت عام ہے ہمارے معاشرے میں. یہ کہنا کوئی دوسرا مسلمان اگر پریکٹس نہیں کر رہا ہے اور ذرا کچھ غلطی کرتا ہے تو نعرے تکبیر کافر, ادھر یہ نعرے تکبیر کافر. تو یہ ہماری غلطی ہے. ہمیں حکمت سے, میں نے اس نشست کی شروعات میں قرآن مجید کی آیت پڑھی, سورہ نحل کی سورہ نمبر 16 آیت نمبر 125, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی احسن. لوگوں کو بلاؤ, انوائٹ آل ٹو دی وے آف دی لارڈ, اللہ کی طرف لوگوں کو بلاؤ حکمت کے ساتھ اور حسنت کے ساتھ, اور ان سے بات کریے, ان سے ڈیبیٹ کیجئے اچھے طریقے سے. آپ سمجھے نا. تو میں چاہوں گا کہ آپ میری ایک تقریر سنو. صلاح کا پروگرام